अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान इजाज़ राजा इशू टुडे के साथ हाज़िर है। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि किसी भी मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए उसके बल्दियाती सिस्टम का मौजूद होना बड़ा ज़रूरी है। लेकिन हमारी बदकिस्मती रही है कि हम बल्दियात के मामले में हमेशा पीछे रहे हैं। इस्लामाबाद के अगर मैं इलेक्शन की बात करूं तो पिछले जो इलेक्शन अनाउंस हो चुके थे और मेरे ख्याल में इलेक्शन मुहिम भी अपने इख्तिताम पजीर होने वाली थी, लेकिन गवर्नमेंट ने उन इलेक्शन को कैंसिल कर दिया। ये न सिर्फ हमारे साथ ज़्यादती है बल्कि इस्लामाबाद के उन मकीनों के साथ भी ज़्यादती थी और उन कैंडिडेट के साथ भी ज़्यादती थी कि जिन्होंने अपनी इलेक्शन मुहिम में लाखों रुपए खर्चे और आखिर में जाकर उनको पासपोन कर दिया गया। आज हमारे साथ हैं राना अकरम साहब। राना साहब माशाल्लाह सियासी और समाजी शख्सियत हैं। राना साहब भी बल्दियाती इलेक्शन में चेयरमैनशिप के कैंडिडेट थे। तो आइए मैं आज आपको राना साहब से मुलाकात करवाता हूं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि बल्दियाती सिस्टम का होना कितना ज़रूरी है, और ख़ास तौर पे अगर मैं 17 मार्केट की बात करता हूँ, इनकी यूसी की बात करता हूँ, तो इस यूसी में कौन से ऐसे मसाइल हैं कि जो कि बल्दियात के ना होने की वजह से अभी तक जूं के तू हैं और हल नहीं होने पा रहे। तो आइए मैं आपकी मुलाकात करवाता हूँ राना अकरम साहब से। अस्सलाम वालेकुम राना साहब। जी वालेकुम सलाम जी। राना साहब, सबसे पहले ये बताएं सर, अगर हम अदर कंट्री की बात करते हैं, दूसरे मुल्कों की बात करते हैं, तो वहाँ पर जो, अगर यूके की भी मैं बात करता हूँ, तो वहाँ पे जो नीचे का बल्दियाती सिस्टम है बड़ा स्ट्रॉन्ग है। लेकिन हमारी सर क्यों बदकिस्मती रही है कि जो भी गवर्नमेंट आती है वो अपने इख्तियारात को निचले सतह पर क्यों नहीं मुंतकिल करती? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राय साहब, आपने माशाल्लाह बहुत अच्छा जो पॉइंट हाईलाइट किया है कि बल्दियाती इलेक्शन क्यों नहीं किया, क्यों हुकूमतें नहीं करवाना चाह रही। किसी भी मुल्क की, किसी भी मुआशरे की, किसी भी महल्ले की या किसी भी वार्ड की जो बल्दियाती इलेक्शन है, ये रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। मतलब कि ये बल्दियाती इलेक्शन आप समझिए कि ये रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। जितने भी तरक्की याफ्ता मुल्क हैं उनको आप गौर कर लें, यूके चला जाए और तरक्की याफ्ता मुल्कों में चला जाए, उनका बल्दियाती निज़ाम इतना स्ट्रांग है। और लोगों के क्योंकि बल्दियाती निज़ाम ये ग्रास रूट लेवल पे होता है, ये गली महल्ले का इलेक्शन होता है, यूसी का इलेक्शन होता है। तो मेरा ख्याल है कि इसको हर हुकूमत को चाहिए। लेकिन हुकूमतें बदकिस्मती है कि पता नहीं क्यों भागती हैं इस चीज़ से, कि पता नहीं उनके अख्तियारात में कमी आएगी या उनके मामलात में इंटरफेयर होगी। लेकिन किसी भी मुआशरे की तरक्की के लिए बल्दियाती हैसियत रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। जितने भी यूरोप कंट्री हैं, ममालिक हैं, उनमें से अगर उन्होंने तरक्की की है तो उन्होंने बल्दियात सिस्टम से नीची सतह से तरक्की की है, तो ऊपर वाली सतह के उनके असबरात पहुँचे हैं। तो इनकी बड़ी कोशिश थी इलेक्शन करवाने की। मैं भी बल्दियाती इलेक्शन में कंटेस्ट कर रहा था और बहुत हद तक हमने इस इलेक्शन के करीब पहुंच गए थे। लेकिन ऐसा हुआ कि अचानक एंड टाइम पे आके उनको पोस्टपोन कर दिया। कौन सी ऐसा मसला आ गया या कौन सी ऐसी वजह मतलब कि पैदा होगी कि वो इलेक्शन पोस्टपोन करना पड़ा। लेकिन मेरी मतलब कि अभी निगरान हुकूमत आ गई है, इनसे भी गुजारिश है कि हो सके खुदारा ये बल्दियाती निज़ाम किसी भी मुआशरे की तरक्की के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है, तो इस पे फोकस करें, इस पे फोकस करें और इसको कोशिश करें कि ये बल्दियाती इलेक्शन हो जाए। पिछला इलेक्शन हुआ था, जो पिछले चेयरमैन वगैरह बने हैं, तो उन्होंने बहुत बेहतरी काम किए हैं। जो छोटे मोटे मामला आता है बल्दियात, मतलब हमारा मसाइल क्या है, हमारे जो बल्दियाती इलेक्शन है इसमें ये होता है कि छोटे मोटे जो काम है, गली के हैं, महल्ले के हैं, सीवरेज के हैं, उसके अलावा पार्किंग के मसले मसाइल हैं। ये एक मतलब कि एक साफ सुथराई के लिए ये एक बल्दियाती निज़ाम बहुत अच्छा है, जिसमें एक लोगों को अवेयरनेस आती है। पार्किंग के मामलात वो बेहतर होते हैं। घर में जो माएँ बहनें बेटी हैं उनको एक अच्छा मौका मिलता है कि वो जाके अपने मतलब बेहतरीन तरीके से वाक करें, बच्चों को पार्कों में ले जाएं। और दूसरा सीवरेज का प्रॉब्लम है इसमें होता है, उसके लिए ये बल्दियाती नुमाइंदे हैं, इसको हल करने की तलब साथ कोशिश करते हैं। उसके साथ साथ मतलब कि सेहत सफाई के मामला आता है, उसके लिए भी बल्दियात ये बेसिक इनके काम है। जो बड़े इलेक्शन है, जो MNA कह रही है, उनका तो बेसिक सिस्टम काम है कानून साजी करना ना। उनका तो ऐसा बेसिक काम उनका कानून साजी करना है। उनका काम नहीं ये काम करवाना है, ये वही लोग करवाते हैं जो इलेक्टेड बल्दियाती लोग होते हैं, जो चेयरमैन होते हैं, वो ये काम करवाते हैं। लेकिन हमारे उल्टी गंगा बह रही है, हमारे मुल्क में उल्टी गंगा बह रही है कि जिसका काम जिसको है वो उसको करने नहीं दे रहे। तो ऊपर जो जिनका काम है कानून साजी करना, तो उनको वो मतलब कि उनके जुम्मे ये काम लगाए हुए हैं। लेकिन बल्दियाती निज़ाम खुदारा इस पे तवज्जो दें। बल्दियाती निज़ाम बहुत ज़रूरी है
کسی معاشرے کو ترقی دینے کے لیے، کسی معاشرے کو بہتر کرنے کے لیے، صحت مند کرنے کے لیے بلدیاتی نظام بہت ضروری ہے۔ راج صاحب یہ بتائیں سر کہ اسلام آباد بات بجایا ہے کہ ظاہر اختیارات کی مطلب کہ ایک جنگ شروع ہو جاتی ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے یہ اختیارات ہیں۔ سی ڈی اے کے ایک ادارہ ہے، مطلب کہ ایک بیسک ادارہ ہے، اور جو بلدیاتی ادارہ، جو سی ڈی اے اور بلدیات، یہ دونوں لازم ملزوم میرے خیال میں ہونے چاہیے یہ، کیونکہ سی ڈی اے نے کام کرنے اور بلدیاتی نمائندے اپنے حلقے کی، اپنی یو سی کے اچھے طریقے سے اس کو مطلب کہ پراپر طریقے سے بتا سکتے ہیں کہ یہ مسئلے ہیں، یہ ان کے پرابلمز ہیں۔ تو مطلب کہ سی ڈی اے کو وہ وہی سمجھتے ہیں کہ ہمارے اختیارات میں یہ انٹرفیئر کریں گے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ پچھلے ادوار میں دیکھا ہم نے، سی ڈی اے اپنی جگہ کام کر رہا ہے، بلدیاتی نمائندے اپنی جگہ کام کر رہے ہیں، اور اللہ کے فضل سے بہت اچھا اس کے رزلٹ نکلے ہیں، بہت اچھے اس کے اثرات نکلے ہیں، اور بہت اچھا یہ کام کر رہے ہیں بلدیاتی نمائندے۔ راج صاحب بالکل آپ نے جیسے فرمایا بے شدہ جو ٹینیور تھا، لیکن ہماری بدقسمتی یہ بھی رہی ہے کہ جو چیئرمین وغیرہ تھے ان کو وہ اختیارات نہیں دیے گئے تھے جو دینے چاہیے تھے، اس میں کیا کہیں؟ اصل صاحب یہ ایک اسلام آباد میں پہلی دفعہ ایک انہوں نے یہ مطلب کہ تجربہ سمجھ لیں کہ پہلی دفعہ یہ تجربہ ہوا ہے۔ جب بار بار چیزیں ریپیٹ ہوتی ہیں تو اس میں جو چھوٹے موٹے معاملات ہیں وہ حل ہو جاتے ہیں۔ یہ پہلی دفعہ ایک تجربہ تھا، جو خامیاں تھیں اس پچھلے مطلب کہ ٹینور میں، تو اس دفعہ انشاءاللہ اس پہ قابو پایا جا سکتا تھا، کیونکہ جب بار سسٹم دہرائیں گے تو وہ چھوٹے موٹے مسئلے ہیں وہ حل ہوتے جائیں گے۔ یہ پہلی دفعہ تجربہ تھا، لیکن میری نظروں میں بہت کامیاب رہا ہے صاحب، بہت اچھا اس کا رزلٹ نکلا ہے، اور انشاءاللہ دوبارہ اگر یہ سسٹم، بلکہ میرا تو خیال ہے کہ ان قریب الیکشن کی چائے مگوئی نکل رہی ہیں، تو انشاءاللہ دوبارہ موقع ملا تو اس کو جو چھوٹی موٹی خامیاں پچھلے دوبار میں رہی ہیں، اس میں انشاءاللہ قابو پائیں گے ہم لوگ۔ راج صاحب یہ بتائیں اگر میں اب یو سی کے مسئلے تو ظاہر ہوتے ہی ہیں، ظاہر ہے کہ یو سی ہے، ایک پورا سیکٹر ہے، اس میں چھوٹے موٹے روڈ کی کارپیٹ ہے، گیس کے مسئلے ہیں، پارکنگ گراؤنڈ جو ہیں ان کے معاملات ہیں، بچوں کے کھیلنے کے لیے پلے گراؤنڈ ان کو بھرپور طریقے سے ان کو دوبارہ بہتر طریقے سے ان کو رن کروانا، کارپیٹنگ ہے، گیس کے معاملات ہیں، سیوریج کے پرابلمز ہیں، تو یہ چھوٹے چھوٹے معاملات ہیں، اور ان کو بڑے میجر معاملات نہیں ہیں۔ باقی تو معاملات سارے سی ڈی اے دیکھ رہا ہے، آلریڈی ہو رہے ہیں، میجر کام تو ہو رہے ہیں، لیکن یہ چھوٹے چھوٹے جو معاملات یو سی کے ہوتے ہیں تو یہی جو اپنے بلدیاتی نمائندے ان کی ذمہ داری ہے، یہ انہوں نے کروانے ہیں، اور انشاءاللہ یہ کروائیں گے اللہ کے فضل سے۔ راج صاحب جو ہمارا ابھی 5 سال ٹینیور گزرا ہے سر، کچھ تو 3.5 تقریباً 4.5 سال خان صاحب نے گزارے، باقی پی ڈی ایم کی حکومت رہی، دونوں حکومتوں کا موازنہ کرتے ہیں کیا کہیں؟ راج صاحب، آپ موازنے کی بات کرتے ہیں، آپ سارے پاکستان کو چھوڑ دیں، صرف ایک اسلام آباد کو سامنے لے آئیں، پی ڈی ایم کا اور عمران خان کی حکومت کا فرق۔ 3.5 سال میں اسلام آباد میں کوئی ایسا میگا پروجیکٹ نہیں خان صاحب کے دور میں ہوا۔ مطلب کہ ہم اسلام آباد کے باسی عرصہ دراز سے رہ رہے ہیں، آپ بھی اسلام آباد کے رہنے والے ہیں، آپ کو تو بخوبی اندازہ ہے۔ یہ 15-16 ماہ میں جو ترقیاتی کام اسلام آباد میں ہوئے ہیں، آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ یہ کام یہ 15-14 مہینے میں ہونے والے کام تھے؟ مطلب کہ چک شہزاد آپ دیکھ لیں، 12 کو دیکھ لیں، فلائی اوور، مطلب کہ یہ ایک کام اتنی برق رفتاری سے کام ہوا، اتنی تیزی کے ساتھ اس کام کو مکمل کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ آپ چک شہزاد چلا جائیں، ادھر دیکھ لیں جو فلائی اوور ادھر بنا ہوا ہے، وہ اس دور میں اس 15-16 ماہ میں مکمل ہوا ہے۔ اے جی پی آر روڈ جو ہے وہ کمپلیٹ ہو رہا ہے، وہ بھی انشاءاللہ کمپلیٹ ہو گیا، وہ بھی مطلب کہ شروع ہو گیا ہے۔ اس کے بعد جی ٹی روڈ، اتنی برق رفتاری سے کام ہو رہا ہے۔ رائے صاحب، آپ بھی اسلام آباد کے باسی، آپ کو بخوبی اندازہ ہے کہ اللہ کے فضل سے جو ہماری میاں شہباز شریف ہے، اس کو شہباز سپیڈ کہتے ہیں، جتنے کام اس نے جتنی تیزی کے ساتھ مکمل کیے ہیں، اللہ کرتا ہے یہ کام یہ بھی خان صاحب کے دور میں بھی تھوڑے بہت کام ہوتے تو آج اسلام آباد جو ہے نا سونے کی چڑیا ہوتی، لیکن بدنصیبی بھی ہے کہ 3-3.5 سال میں کچھ نہیں ہوا۔ میں اسلام آباد کی مثال دے رہا ہوں، پورے پاکستان کی نہیں دے رہا۔ ایک شہر میں اگر اتنی ترقی ہوئی ہے تو ظاہری بات ہے کہ دوسرے شہروں میں بھی کام ہوا ہوگا۔ جو 3.5 سال میں جو اسلام آباد میں جو کام عمران خان صاحب نے کیا ہے، اس کا موازنہ آپ دوسرے شہروں میں بھی کر لیں، لیکن اس حکومت نے اللہ کے فضل سے ڈلیور کیا ہے۔ بدنصیبی یہ ہے کہ یہ مطلب کہ 13-14 جماعتیں اکٹھی تھیں، ہر جماعت کے اپنے معاملات ہیں، اس کے باوجود محترم شہباز شریف صاحب نے جس دل جمی سے، ایمانداری سے جو کام کیا ہے وہ اپریشیٹیبل ہے، اس کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں کہ اس نے بہت مختصر ٹائم میں اتنا اچھا کام کیا، اتنی اچھی پرفارم کی ہے۔ کیا وجہ تھی؟ ان کی صرف باتوں کی حد تک وہ باتیں ہیں، بس سہانے خواب سہانی باتیں کرنی ہیں، اس کے علاوہ انہوں نے
اسد عمر صاحب بہت بڑے آرستو تھے، بہت بڑے افلاطون سمجھے جاتے تھے کہ بڑا معیشت کو سمجھیں گے، کنٹرول کریں گے، بہتر طریقے سے رن کریں گے. تو میرا خیال 3 یا 4 مہینے یا 5 مہینے کا ٹینور اس نے گزارا ہے. اس کو اٹھا کے ادھر سے بگا دیا. ان کے پاس ویژن نہیں تھا صاحب، ان کے پاس ویژن ہی تھا. یہ صرف ایک جس طرح فلموں میں ایک ڈرامے وہ دیکھ دکھا کے یہ جناب تقدیر بدلنے آئے تھے. خدا را پاکستان کی عوام سے گزارش ہے کہ ایسا تجربہ پاکستان کے ساتھ دوبارہ نہ کریں. یہ پاکستان کو سچی بات ہے کہ کسی حادثے سے دوچار کر دے گا. میری عوام سے بھی درخواست ہے، ریکویسٹ ہے کہ آپ نے جو 3-4 سال میں پاکستان جو الٹا ہو گیا، بالکل ایک چلتا ہنستا پھیلتا پھولتا پاکستان، جو انٹرنیشنل انڈیکیٹر ہے اس کو بہتری کی طرف سے اشارے دے رہے تھے کہ یہ ٹائگر مار رہا ہے، کیا ہو گیا 3-4 سال میں، 3.5 سال میں کہ بالکل ہی پاکستان الٹا ہو گیا ہے. خدا رہا ایسی حکومت کا دوبارہ تجربہ عوام کو نہیں کرنا چاہیے. یہ ہمارے لیے، ہماری آنے والی نسلوں کے لیے بہت ہی نقصان دہ ثابت ہوگا. ران صاحب، جو 9 مئی کا واقعہ ہوا بڑا ہماری تاریخ میں ایک بلیک ڈے بھی ہم اس کو کہہ سکتے ہیں. یہ بیسک ٹولہ جو ہے نا، یہ ملک میں انتشار پھیلانے کے لیے آیا تھا، ملک کو تباہی کے لیے آیا تھا. پاکستان آرمی اگر ہے تو پاکستان ہے. اگر یہ اللہ کے فضل سے جو ڈیوٹیاں روزانہ شہید ہمارے بھائی، ہمارے بیٹے، ہمارے بچے جو روزانہ بیس پہ شہادتیں دے رہے ہیں. کرنل شیر کی میں بات بتاؤں، جس کے مجسمے کو انہوں نے مطلب کہ کلہاڑی کے ساتھ اس کو کاٹ کے، یہ تو دشمن بھی نہیں کر سکا جو مطلب کہ انہوں نے کیا ہے. یہ پاکستان کے خیر خواہ ہیں، یہ ٹولہ پاکستان کا خیر خواہ نہیں ہے. مطلب کرنل شیر جس کو انڈیا وہ سلام کرتا ہے، جس کے مطلب کہ جسے خاکی کو انہوں نے خضاب کر کے اس کو پراپر ایک ریکمنڈیشن دی تھی حکومت پاکستان کو کہ یار اس کو آپ نشان حیدر ایوارڈ دیں، یہ بہت اچھا مطلب کہ بہت اچھا اس نے پرفارمنس کیا ہے. اس کے ساتھ جو کیا ہے یہ انڈیا بھی نہیں کر سکا جو انہوں نے ملک کے ساتھ کیا ہے. افواج پاکستان ہماری سلامتی کی علامت ہے. اللہ کے فضل سے ہماری عوام پاکستان آرمی کے ساتھ کھڑے ہیں. اللہ کے فضل سے ان کی طرف کو آنکھ اٹھا کے دیکھے گا تو ہم سیسا پلائی کی دیوار کی طرح ان کے سامنے کھڑے ہو جائیں گے. پاکستان آرمی زندہ باد. ران صاحب، یہ بتائیں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں ابھی کوئی ٹیم ابھی ایڈمنی مقررہ وقت پہ ہو گئی؟ راج صاحب، جو انٹیگریشن ہے ایک مردم شماری کا بھی آپ کو سمجھتے ہیں کہ ایک مین پرابلم ہے. یہ مردم شماری کا بھی ایشو ہے. اللہ کرے بر وقت الیکشن ہو، ایک الیکٹڈ حکومت آئے، وہ ملک کے معاملات کو بہتر طریقے سے پرفارم کرے، بہتر طریقے سے چلائے. کیونکہ یہ نگران حکومت ایک الیکشن کروانے کے لیے آئی ہے نا. لیکن کچھ ایسے انڈیکیشن بتا رہے ہیں کہ انڈیکیشن محسوس ہو رہا ہے کہ شاید الیکشن کو 2-4-6 مہینے لیٹ ہو جائے. لیکن انشاءاللہ ہمارے جو ادارے ہیں اللہ کے فضل سے وہ ملک کے بہترین مفاد میں کام کر رہے ہیں. بہترین مفاد کے لیے وہ الیکشن بر وقت کروائیں گے. ہمیں اللہ کے گھر سے بہت امید ہے کہ انشاءاللہ یہ بر وقت الیکشن ہوں گے، بر وقت اختیارات ڈلیور ہوں گے عوام کے پاس، عوام کے نمائندوں کے پاس ہوں گے، اور پاکستان کی ترقی کے لیے اپنا بہتر طریقے سے کردار ادا کریں گے. میاں صاحب کیا سمجھتے ہیں سر؟ میاں باپ تو میرا بھی قائد ہے، قائد محترم میاں نواز شریف صاحب. ہم اس کے کام اگر آپ دیکھ لیں تو میاں نواز شریف صاحب کی پرفارمنس آپ دیکھ لیں، اس کے کام نکال لیں. جتنے ٹائم اس کو 2-2.5 سال میاں صاحب کو ملا ہے، اس کے کام پاکستان کی ایک طرف نکال کر رکھ دیں تو پاکستان تو کھنڈرات ہے. مطلب کہ جو میگا، جو موٹر وے، میٹرو، جو میگا پروجیکٹ ہوئے ہیں یہ میرے قائد محترم میاں نواز شریف صاحب کے دور میں ہوئے ہیں. اللہ کے فضل سے اللہ تعالیٰ اس کو صحت تندرست دے، وہ واپس آئیں اور اسی طریقے سے اسی جذبے کے ساتھ. انہوں نے تو پاکستان والوں نے تو ان کے ساتھ بہت کھلواڑ کیا نا، لیکن انشاءاللہ وہ ایک کھلے ذہن، کھلے دماغ کا مالک ہے. وہ پاکستان کی وسیع تر مفاد کے لیے ہماری درخواست بھی ہے اپنے قائد محترم کے ساتھ آپ کے وساطت سے کہ وہ پاکستان آئیں اور پاکستان کے عوام کی نمائندگی کریں، اور پاکستان کو اسی ٹریک میں جو 2000 جس سے پہلے آپ نے جہاں چھوڑا تھا وہاں سے شروع کریں انشاءاللہ تعالیٰ. کیا وجہ میاں صاحب 3 دفعہ ان کی حکومت آئی لیکن چنیور پورا نہیں کرنے دیا گیا؟ کیا وجہ ہے؟ رائے صاحب، وہی ناد ہندہ قوتیں ہیں جو پیچھے خلائی مخلوق، جب بندہ بہتری کی طرف جاتا ہے تو جو پاکستان مخالف قوتیں ہوتی ہیں وہ اس کے ہاتھ کھینچتی ہیں. جو ثاقب نثار نے، جو اپنے خوسا صاحب نے، ثاقب نثار نے، جو انہوں نے جو ملک کے ساتھ کیا ہے اپنے ذاتی مفاد کے لیے، مطلب کہ عوام کا نہیں ہے، ذاتی مفاد کے لیے انہوں نے پورے ادارے تباہ کر دیے ہیں. ایک صرف اپنا ذاتی مفاد تھا. پی کے آئی کو آپ دیکھ لیں، کس کا مفاد تھا؟ میاں نواز شریف کا مفاد تھا.
पूरी गरीब अवाम का मफाद था। उसमें गरीब लोगों का ट्रांसप्लांट होता जो इंडिया में धक्के खाते हैं, जो करोड़ों रुपया लगा के उसका इलाज के लिए अपने हर चीज़ बेच के वो अपने इलाज करवाते हैं। ये किसका मफाद था? ये ज़ाती मफाद के लिए इन्होंने मुल्क को के साथ जो खिलवाड़ किया है, अवाम तो माफ़ करे या ना करे, मेरा खुदा ऊपर बैठा वो कभी इनको माफ़ नहीं करेगा जिन्होंने इस मुल्क के साथ खिलवाड़ किया। इंशाल्लाह उनकी वो कभी सुकून से नहीं रहेंगे, और ना वो सुकून में हैं और ना वो सुकून से रहेंगे। तो इंशाल्लाह अब अवाम को भी शौर आ गया है, अदारे हमारे भी माशाल्लाह बेहतर कि उनको भी ज़हन में है कि मुल्क को एक बेहतर ट्रैक पे लेके जाना है। हमारे सिपह सलार जो आर्मी के सिपह सलार हैं वो एक बहुत विजन लेके आए हैं। इंशाल्लाह उसके विजन से मुल्क मज़ीद तरक्की करेगा और दोबारा ऐसा तजर्बा नहीं होगा अल्लाह के फजल से। महंगाई तो इसमें कोई शक नहीं है, महंगाई तो है। हर गरीब बंदा पिस रहा है, जो एक तनख्वाहदार तबका है, जो एक दरमियाना मिडिल क्लास आदमी है, जो छोटा कारोबारी तबका, मेरे जैसा कारोबारी तबका है, वो तो पिस के रह गया। इसमें बहुत बड़ा मतलब है कि इस टाइम जो मुल्क का मेन मसला महंगाई है, इसमें अगर काबू पाया जा सके तो इंशाल्लाह बाकी तो काम रहा, तरक्याती काम तो आप तो सामने जितने भी हो रहे हैं बहुत अच्छे तरीके से हो रहे हैं, लेकिन यही एक काम है महंगाई वाला कि इस पर खुदारा को काबू पाए। निगरान हुकूमत से मेरी दरख्वास्त है कि वो भी इसको कोशिश करे कि जो गरीब बंदे का मसला है, बाकी तो काम चलते रहेंगे, जो गरीब बंदे का मसला है तो उसके लिए दाल, चीनी, आटा, चावल, दालें, जो इसकी ज़रूरत ज़िंदगी है उस पर कोई एहसास करे तो उसकी को बेहतरी के लिए कोई कर सके तो वो करे। आप सर पैगाम क्या देंगे, आप अपनी आवाम को क्या पैगाम देंगे? मेरी आवाम से यही दरख्वास्त है, सिद्के दिल से दरख्वास्त है कि अपने अदारों के साथ वफादार रहें। अपनी आर्मी के साथ जो वफादार रहेगा इंशाल्लाह वो मुल्क का वफादार होगा। अपने अदारों के साथ वफादार रहें और अपने मुल्क की जो आला क़यादत है उस पर भरोसा रखें। इंशाल्लाह वो मुल्क को अच्छे विजन के साथ एक ट्रैक पे लेके जा रहे हैं, उनका साथ दें, उनके साथ रहें, उनकी पॉलिसियों के साथ अपने हाथ से हाथ मिलाएं। मेरी ये दरख्वास्त है आपसे। जो इलेक्शन आ रहा है आप क्या समझते हैं, नून लीग अकेले इलेक्शन अलग से लड़ेगी या जो पीडीएम का इंशाल्लाह सबके साथ अल्लाह के फजल से हम नून लीग अपने ज़ाती प्लेटफार्म से अपने निशान पे इंडिपेंडेंट इलेक्शन लड़ेगी। हमें किसी बसाखी की ज़रूरत नहीं है। हम अवाम की खिदमत की है, अल्लाह के फजल से हमारे कायद ने अवाम की खिदमत की है। तो अपनी परफॉर्मेंस में ये 15-16 माह की परफॉर्मेंस देख ले और पिछली परफॉर्मेंस मियाँ साहब की देख लें, अदवार के काम देख लें, तो इंशाल्लाह अपनी परफॉर्मेंस के बेस पे हम इलेक्शन लड़ेंगे और अपने इंडिपेंडेंट इलेक्शन लड़ेंगे। और अल्लाह के फजल से अवाम पाकिस्तान की बाशऊर अवाम है, वो समझती है कि मुल्क को बेहतर कौन करता है, मुल्क को बेहतरी की तरफ से कौन लेके जाता है और मुल्क को तनज़ली की तरफ कौन लेके गया है। सितंबर में मियाँ साहब पाकिस्तान होंगे इंशाल्लाह अल्लाह के फजल से सितंबर में मियाँ साहब पाकिस्तान में होंगे। अल्लाह के फजल से इंशाल्लाह ताला आएंगे। हमारे दिल की आवाज़ है कि मियाँ साहब पाकिस्तान में आएंगे अल्लाह के फजल से। थैंक यू सर। बहुत शुक्रिया साहब, थैंक यू वेरी मच। मुंडा लाहौरी आया मंगन हक तेरा। वैसे लड़का करता क्या है? आंटी जी करना क्या है, जमीनें जो है इतनी ज्यादा। इतनी ज्यादा? ना जी इतनी ज्यादा। अम्मी जी लगा लिया ना दाग ज्यादा। ज्यादा दागों के लिए मेरा 10 वाला बोनस। बोनस जी, 10 रुपए में सबसे ज्यादा पाउडर, बनाए झाग ज्यादा, निकाले दाग ज्यादा। खुश रखेगा इसे। कितना ज्यादा? सबसे ज्यादा। वाह क्या बात है बोनस की।